قلبه قيس أمس دعا قلب قبول پرور دلان
بیٹو بن پچھن تہ اگر مے پچھنو بنم رکاون وال بنے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کر بیان دو مسلمان لا تظن لا الہ الا اللہ تنفع من قامن قالما واتنا ان لا الہ الا اللہ پرن یہ واتنا ان نفت تمس انسان سس پرن وال بنے اس پرن وال بنے تمس واتنا ان نفت نکرس عذاب تو ازانش دور لا الہ الا اللہ پنس پارن ولس یوتس تان امیک حق ادا دقدری کرنا یوتس تان اتس دقدری کرن ول بنو اگر دقدری کرن تیل واتنا اس لا الہ پرن نفع. صحابہ فرمایان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نازت کل بن دقدری کرن ول تا نش قدر کیا ہے نازد قدری کیا گئی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کر بیان یم انسان کلمس خلاف ہوچ عمل کلمس خلاف ہوچ قول کلمس خلاف ہوچ فیل پد بنیو نو رکاون وال روک تو کرن وال تم کر کلمس دا قدری. ترغیب ترہیب کے حوال حدیث مبارک صحیح جس مدکار ناصر الدین البانی رحمہ اللہ دپن بے قدری گئی کلمس گوائے اگر تم مچھ ناشائست کام غلط کام پتھر قوم نا یہ کرن وول کے ظلم میں زیادہ تنیم کر بے قدری کلمس اچھنا بے قدری وول کرن اس کرنا بے قدری کلمس رکھو کائس والا پر جائے یہ ماشین اسلام کرنو بیان وان اگر ان رکھا مکتا آکتا ساتھ زبان حکانہ استعمال کرنے زبان سے حکانہ ہوئے وانے زبان کا استعمال اکتے بونے دبت نا یہ توسی میں کرن ہوئے زبان پہ اس دعا کرن خیر میں دعا تو کرو میں تیز خط تل کے ایک مسلمان کرے تل کو زندگی گئی ہے تل کو زندگی گئی ہے تل دعا تیز مسلمان مسلمان سن خطر کرن کہا جس کو بیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان سے مسلمان اس آئی مسلمان سے مسلمان اس بوئی مسلمان سے مثال جد سے مثال یہ ساکی جسم مثال اگر نمس لگت کہن ماز سندا غاسان چراز والله چوار یہ تیم نو باتیں کھاوی بارنی دمو تیم تے پیشی راندار اللہ پسند دمو باتیں کھاوی تم مولی سو میں وہ دواری ہے جو کھانس میں نو کھانے یہ ہوئی میں نو بانے واسن دا تم باسو شروع ہو اے باسو مچی بول اے باسو کوڑی بول اے باسو آواز بول میں نو کھانے یہ ہوئی میں مت ہاتھی اس سائری کی ویڈیو تو ماں تھا میں سائری کی ویڈیو بنا تھا کہ وچن اے تارچو کوئی نہ نکار اس سے تو وچن کچھ گسن برداشت مگر میں چھن وچن کے برداشت لگا سن اے میرا چھ پت والا رات اس نند ریون یہ بچ معصوم چھ سکرا کرا کے دیون وچن یہ بچ ماں کی چھ سکرا کے کیا کے دیون وچن کیا تے من چھ اولاد دور کرن یہ من چھ تم سی مال اس پتا تم سی ماں جو پتا ایم سی کرن نماز چھ دور اسے ذمہ دار کر رہے رسول اکرم دپن یہ آسم بے قرار یہ بے قرار آسم یہ نمس چھو لگر پر چھو یہ تھندان یہ مثال چھا اگر عرب کا سے مسلمان پریشان اج مکہ بس کے نماز زاد اگر سہر کا پریشان تو شریون کو سے تو ادنا اللہ کا رب اسلام اور شوال تم کر تک ظلم نشادات جاد تی نشادات جب نشادات مسلمان کر تک کام یہ بھی آتا مسلمان کر کام رو بھی آتا واخر جاوانا الحمدللہ رب العالمین.